حاضرین بالخصوص تمام بزرگ سادات حضار بلوا شکر ادا کر رہا ہوں فقیر کا سلام اور تحفہ یا شکر گزار ہوں بارگاہ مخدوم عالمین میں. اور چونکہ ہم وسیلے کے ماننے والے ہیں تو یہ بہتر نہ ہوگا کہ میں شکریہ ادا نہ کروں اہل محلہ کا، مسجد کی انتظامیہ کا، اور بالخصوص رحمت اکیڈمی کا، میرے برادر ذیشان موروی صاحب اور ان کی پوری ٹیم کے، جنہوں نے مجھے یہ موقع فراہم کیا کہ میں تمام تر کوتاہیوں کے باوجود بھی اس محفل میں بلطف جناب زہرا سلام اللہ علیہ اللہم صلی علی محمد شریک جشن ہوں آپ سب کی خدمت میں، اور بارگاہ ولی الاسر میں ڈھیر و مبارک بادیں پیش کرتا ہوں. وقت بہت زیادہ ہو گیا، طبیعت ناساز تھی، اور میرا مقام یہ نہیں ہے کہ میں قبلہ کے بعد پڑھوں. میرے لیے بہت محترم ہیں، میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں، اور اس خانوادے کی بڑی خدمات ہیں. مذہب تشیع بالخصوص ہندوستان پاکستان سے متعلق، اردو زبان سے متعلق جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس خاندان کے مقروض ہیں، قبلہ علامہ طالب جوہری صاحب. کئی عشرے انہوں نے دفاع ولایت محمد و آل محمد میں پیش کیے، اور اس خوبصورتی سے پیش کیے کہ کوئی ایک بات بھی غیر ایسی کوئی بات نہیں پڑی کہ جو متنازع ہو یا جس کا وہ دفاع نہ کر سکتے ہوں. یہ بہت بڑا ان کا کریڈٹ ہے، اتنے بڑے ممبر سے اتنے عرصے مجلس پڑھنا اور بغیر کسی جھول کے اور بغیر کسی خامی کے، یہ کار مشکل ہے. اور یہ یقیناً ان پر جناب زہرا کا خاص کرم تھا، مولا ان کے درجات بلند فرمائے. ان کے بیٹے امجد جوہری صاحب علیل ہیں، مولا ان کو بھی صحت کاملہ عنایت فرمائے. ریاض جوہری صاحب، اسد جوہری صاحب ہمیشہ محبت فرماتے ہیں، اور یہ ان کا بڑا پن ہے. مولا کا فرمان ہے کہ بڑا آدمی وہ ہے کہ جس کی محفل میں کوئی خود کو چھوٹا نہ سمجھے، تو یہ بڑا پن ہے ان کا، مولا انہیں سلامت رکھے. آپ تمام احباب بھی سلامت رہیں. تمہید طویل ہو گئی، میں آغاز کلام کرتا ہوں مل کر دل کی گہرائیوں سے بآواز بلند نعرہ صلوات. اتنی بہترین تقریر آپ نے سنی، بس گزارش یہی کروں گا کہ مجھے احساس ہونا چاہیے کہ میں منقبت پڑھ رہا ہوں، سلام نہیں پڑھ رہا ہوں. آپ نے شامل رہنا ہے جشن میں، اور ہمیشہ یہ کہتا ہوں آپ جیے سلامت رہیں، کہ جشن نہ پڑھا جاتا ہے نہ جشن سنا جاتا ہے، جشن منایا جاتا ہے. اور یہ جس کا حیدری، اور یہ جس کا جشن ہے، اس بی بی کے بارے میں گیارہویں امام کی حدیث ہے کہ جس طرح سے ہم آئمہ تم پر حجت ہیں، ہماری دادی ہم پر حجت ہے. یہ اسی بی بی کی دعا ہے کہ ہم جشن میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو شکریہ ادا کرنا ہے تو پھر جشن منا کے بتانا ہے کہ ہم نے شکریہ ادا کیا شہزادی. ایک اور درود بآواز بلند پڑھ دیجیے. اللہ جناز بھائی اچھا جی چلیں، مجھے حکم دیا ہے حمد کا، میں چلے پہلے مد حاضر میں تین چار اشعار پڑھ لوں، پھر آپ کے حکم کی تعمیل کر دوں گا. ایک منقبت میں نے بالکل ابھی دو دن تین دن پہلے ہی تیار کی تھی، اور وہ جن صاحبان نے سنی ہے سنی ہوگی، اور جنہوں نے نہیں سنی وہ اب سن لیں. تین چار اشعار میں تبرکن بی بی کی بارگاہ میں، اس کے بعد پھر میں حکم کی تعمیل کر دوں گا. یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا، جی اس طرح سنیں گے تو میری بھی طبیعت لگے گی. یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا، تھوڑا تھوڑا اگر شامل ہو جائیں آپ تو ماشاءاللہ خود بڑے سریلے ہیں، مل کے ذرا پڑھیں باجماعت جیسے نماز ہوتی ہے،
ویسے باجماعت نماز مودت ہو جائے سارے مل کر میرے ساتھ میں. یہ دنیا یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا, یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا, یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ. جزاک اللہ. آخر والے بھائی ذرا شامل ہو جائیں. یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا, ایک بار اور سنائیں میں مصرع ثانی پیش کروں. یہ قرآن, جزاک اللہ, مرحبا, کیا کہہ رہے ہیں؟ ارے خدا ذاکر خدا ذاکر خدا ذاکر خدا ذاکر ہے پہلا فاطمہ کا. یہ قرآن ہے قصیدہ مل کے نعرہ ہائے دری. آپ جی سلامت رہے, آپ آباد رہے. آج ان کے لیے بولیں گے تو قبر میں یہ ہمارے لیے بولیں گے. اور اچھے کپڑے پہننے کا بالکل مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نعرہ نہیں لگا سکتے. نعرہ جی آباد رہے, زندہ باد, سبحان اللہ, مل کے حیدری. خدا ذاکر خدا ذاکر ہے پہلا فاطمہ کا, یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا. جی یہ قرآن ہے قصیدہ, دلیل پیش کر رہا ہوں کیسے قصیدہ ہے. ارے سمٹ کر سورے کوثر بنا ہے, سمٹ کر سورے کوثر بنا ہے. تعارف مختصر سا حیدری. یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا, یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ. دوسری دلیل کیسے. ارے خدا کو ارے خدا کو آیتیں دینا پڑی ہے. خدا کو ارے خدا کو آیتیں دینا پڑی ہے. ارے بہت مہنگا بہت مہنگا ہے فاقہ فاطمہ کا. ہائے ہائے, ارے جی آباد رہے, جی آباد رہے. ہائے ہائے, کیا کہنے, سبحان اللہ. بہت مہنگا ہے فاقہ فاطمہ کا, یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا, یہ قرآن ہے قصیدہ. چلے آپ کی نظر کر رہا ہوں, امروہا سوسائٹی میں رہنے والے علی علی کرنے والوں کی نظر. یہ قرآن ہے قصیدہ, جاگیے گا. ارے ازا خانہ ازا خانہ بنا رکھا ہے میں نے, ازا خانہ بنا رکھا ہے میں نے, ازا خانہ بنا رکھا ہے میں نے. میرے گھر میں ہے حصہ فاطمہ.
بولو حیدر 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 جی حیدری میرے گھر میں ہے حصہ فاطمہ کا. اچھا جو شاعری سے پیار کرتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ جب شاعر کوئی نتیجہ دینا چاہتا ہے ریشان بھائی تو پہلے دعویٰ کرتا ہے پہلے مصرے میں دوسرے میں اس کی دلیل ہوتی ہے. میرے بھائی میر تکلم کو مولا سلامت رکھے. اب جو میں شعر پڑھ رہا ہوں اس میں دعویٰ پہلے ہے دلیل بعد میں ہے. توجہ ہے گھبراہٹ تو نہیں ہے ساتھ ہے میرے. پہلے دعویٰ بعد میں دلیل نہیں پہلے دلیل بعد میں دعویٰ. سنیں یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا. دعویٰ سنیں ارے یہاں پر بت نہیں ہے بت شکن ہے فاطمہ کا ذہن میں رہے. یہاں پر بت نہیں ہے بت نہیں ہے بت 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 نہیں ہے بت شکن ہے. یہاں پر بت نہیں ہے بت شکن ہے ہے گھر کعبے کا کعبہ اتنا اچھا سن رہے ہیں فاطمہ کا اردو آپ کی مادری زبان نورن علی نور یہ کہ آپ سادات بھی ہیں شعر ضائع نہیں ہونا چاہیے. یہ قرآن ہے قصیدہ یہ قرآن ہے شیر نظر کر رہا ہوں بھائی دیکھیے گا. ارے اگر اگر سلمان ہوتی ساری دنیا جاننا بھائی اگر سلمان ہوتی ساری دنیا اگر سلمان ہوتی ساری دنیا تو عزام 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 نام ہوتا. حیدر حیدر علی مولا علی مولا علی مولا ہائے ہائے جی آباد رہے آپ آباد رہے حیدری سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کہنے آپ کے کیا کہنے. لوگ سوال کرتے ہیں نا کہ اگر بی بی کی اتنی عظمت ہے تو قرآن میں نام کیوں نہیں ہے. میں جواب دے رہا ہوں کہ عظام نام ہوتا فاطمہ کا یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا یہ قرآن. چلے دو شعر اور سنا دیتا ہوں. یہ قرآن ہے قصیدہ فاطمہ کا یہ قرآن ہے قصیدہ ماتمی نظر آ رہے ہیں مجھے زنجیر زن ماتمی اور سینے پہ ہاتھ مارنے والے لوگ شعر آپ کی نظر. قصیدہ فاطمہ کا ارے انہیں تم انہیں تم انہیں تم ماتمی دستے نہ سمجھو انہیں تم ماتمی دستے نہ سمجھو ارے انہیں سمجھو انہیں سمجھو انہیں سمجھو قبیلہ
ارے دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی جو انشاءاللہ وہ آنے والا ہے کہ جو جب آئے گا تو اس پر بھی سب متفق ہوں گے جو میں کہہ رہا ہوں. سننا کون ہے خدا کہ درود نبی
نبی کا سجدہ، ایسی ہی کوئی مسجد ہوگی، نبی کا سجدہ طویل کر دے، بول خدا ہے کبھی لباس جناب بھیجے، اور نبی کا سجدہ طویل کر دے کبھی لباس جناب بھیجے، اور جو ناز زہرا کے لاڈلو Oh.
یہ شعر یہ قلب منقبت ہے. یہ شعر جو میں پیش کر رہا ہوں بزرگوں سے خاص دعا کی اپیل ہے, شعر پیش کر رہا ہوں, دیکھیے گا. کہ بزرگ ہوتا ہے دل کا جو بھی اب میری بلا سے چاہے او مر جائے.